بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ومما رزقناهم ينفقون سورة القصص شلم سپارہ آیت نمبر 54 سورة القصص سورة القصص دعوی سیرے آیت کے تفسیر واقعہ موسیٰ علیہ السلام علیہ السلام نبی علیہ السلام دیوے سکے اس بات کی نبوت گئی بیان مقاصد و ارجاؤ کے اس کو چاہے دنیا بیان نہیں نبی سبق آیت 54 پیزور دیدے بانے ضرور نے وضاحت پر شروع یہ نمک کے ترغیب اور قرآن کریم کا اور بڑی آیات کی آیت 54 کے مومنانو بیا دوی صفات بیانونو ایو صبر بما صبروا دویم ویدرون بالحسنة السیئة نیکی زیاد کئی گناہونا وصل ختمئی دویم صفت مومنانو ومما رزقناهم ينفقون دانا بلا ایمان خرچ کئی پینزو لذی دی آیت بانی تشریف شوا انفاق بانی دور دی نور تفسیر شو دو درس ٹیم دمونگا لکی نیمہ گلتگی دیو جنا بعضی آیات پروزی زیاد شوا کی انفاق ومما رزقناهم ينفقون قریبا دور جلن تفسیر شو لغت بنن بیاتو ومما رزقناهم ينفقون دار مانا چنگوی تورکلے خرطی دانا پھلاتے اور آتیناهم انوی رزقناهم ہوئی قائل محترم شیخ قرآن مولانا مقتل سے اور فرمائی چلوت درد کے ذکر ہو چلوت کا سبھی زیاد ضرورت کی قرآن کو زیاد ضرورت کی مچانک زیاد کی بنا ذکر انسان ارواح جنل میں خوار دا ان الانسان خلق حلوها انسان مشترک پیدا شہر دغه ارواح خوارلا دی مړینا ان الانسان خلق حلوا سلیمان یو کله سورۃ بار کې موږ بیان کړی دی مړینا کله دې کې کار کوي شپور بلګي عبادت پر گئی قرآن و سنت خدمت پر گئی دماغوں کی اصلاح پر گئی خدا ہوتا ہے اس نفس کا اجتماعی اس میں لکھی تو کہ انسان نہ مڑی کہ جو گناہ کیا گئی وہ گناہ بانے نہ مڑی تو زنا گئی پاگے بانے نہ مڑی تو حرام خوری پاگے بانے نہ مڑی ہر اوقات سے گئی تو انسان کا طبیعت دیکھے انتہا تدان ہو صحیح المؤمنان صفات کی بین
न बजाती के यस्तलूनक माज़ा युनफ़िक़ून सूरह बक़रा की 220 आयत की तान तपूस के जो शेख की या बेजम सारे देता खर्च हो या सूरह बक़रा आयत 219 की ब्या हुई वो यस्तलूनक माज़ा युनफ़िक़ून तान तपूस के जो शेख की उनसे वो रिश्ता नबी इस्लाम ताला फरमान करे आपको हुआ वतन जानना ज़ियादती का और अल्लाह ताला की ज़ियादती की ना या इंफाक माल खर्च को दाबिया ग्रुप की इसमाना जिकोल की द्रेक इसमनी यो अल्लाह ताला की लगुली यो शैतान ताला की लगुली ड्रेन या अल्लाह ताला की लगई शैतान कोशिश करी बोले कि रियाकारी रावली ना अमल को बर्बाद की बतावली शेर की रही कि जहन्नम में आवाज पद्रोत कैसान पानी गर्मी की यौन कुरान आलिम द्वेम मालदार और द्वेम शहीद हो दादरे करना दादा अल्लाह ना परवत दादा ने देखा तो दादा किताब बयान है कुरान और सुन्नत खिदमत के दीन खिदमत के दादा अल्लाह रज़ा यो सबब में अल्लाह बदल रखेगी खो चिकलले की नियत खराब सी नियत की रियाकारी राशि नबियान का पैदल रखे या दुश्मन लगे उसा दर्शना के दावत के तबलीग के रफल पे इस्लाम के हुजनियत अल्लाह रज़ा की रियाकारी को की ना का फायदा न होता फला यूनियत को योग अल्लाह फला की दाला का रज़ा है और सबब को दाला पर पड़े दाला दीन न पारा कुरान और सुन्नत न पारा पड़े फला यूनियत की जिधर लेके नियत हो दाला का रज़ा में रियाकारी को की ना ने अल्लाह ने मुझे यार जहन्नम का हो जाएगा कभी नहीं देखी माल खर्च सरकार है दादा ने देखकर करेला इंसान कुछ करा ने गलत सु नियत के लिए क्या भी आया कि खला कोई गलत दाने बिल्कुल सड़े हो बिल पैसे लगे हो बिल खिदमत के जिसका नियत के दावे की खलक जमा सिफत होगी उसका नियत के लिए भी यार कई सिफत ना या ताला नुकसान ना से कर जिसका पर नियत के दावे की खलक जमा सिफत होगी रियाकारी में कराला नाम या फायदा न होगी रियाकारी फायदा न होगी रियाकारी मिसाल दार लेकिन सुनी में ना खराब होगी मुझे खूब खराब होगी जीवान होगी कुरान होगी जुलगान होगी ताकत शुरू न होगी मेरे खराब है आजमू नशी या फिर दुश्मनों लगी या मेरा खेत सख्त ना रेट शुरू दस ना लेके कानू वो जिम्मेदार ने सही हुई और रियाकारी बीमारियों लगी दिली नाला हुई ला यक़दिरूना अला शैइन मिम्मा कसबू मुझे बताया कि निकला सलों में हिस्सा भारत इंफाक की राजी नुआत 264 की हुई ला यक़दिरूना अला शैइन मिम्मा कसबू ला जिब्राइल पाने बढ़ना इंफाक माल खर्चो तदरीक इस बनी योग के समुदाय से दाला रज़ा पर खड़े करते दाला बना के द्वेमा शैतान बना के करते और द्वेम के समझे दामान खर्च गई दाला रज़ा पा रही और कभी दुनिया न पा सकते वाई के रियाकारी खलक जमा सिफत होगी तरीका से अल्लाह बना
ځان ښیي بیا فایده نه ورکوي دور د انفاق باندې لږ تفصیل شوی و نن بلونه تفصیل بیا کړو د مؤمنانو صفت او سورې انفال کې درې بیان کې بیانوي چې مؤمنان د الله په لار کې مال خرج کوي درېم بیان سورې انفال نهمه سپاره الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون مؤمنان كسان يقيمون الصلاة پابندی کوي زموږ ومما رزقناهم ينفقون خرج کوي په لار د الله کې دلته لفظ دلیل کړو ومما رزقناهم او دلته مونږ ذکر کړو او انفاق ذکر کړو سورہ انفال مدنی صورت ہے اور نزول کی 88 ہے مدینہ کی بیا احکام نازل شوي یقیمون الصلاة خپل معنا د موږ پابندي کوي ومما رزقناهم ينفقون او د الله په لار کې مال خرڅ کوي دا د مؤمنانو صفت دی او سورہ عصر کې یا رسول صورت بنزول کی نبائے کے وہی سورہ سرنا سورہ کوثر چلنا مکی صورت کے اور بنزول کی 15 نمبر ہے مکہ کے نازل سے نبائے کوئی فصل رب کا رحمت مجھ سے وہ قربانی کا رتل احکام نون آدم عبادت مدنی اور عبادت والی تبارک ہے انفاق ينفقون لا لفظو قرآن یوی ذرا ذکر کئی وکلا دا مال دے خرچ کئی دا اللہ پلار کے خرچ کئی کلا خرچ کئی شیطان پلار کے خرچ کئی کلا خرچ کئی خبر سرا ریاکاری رہتی نچی ریاکاری رہتی والا فائدہ نہ ہوتی سورہ انفال کی جا دویم ذری آیت نمبر 36 شپږ دیرشم کی بیا ہوئی دا خلق بیان کئی چا فائدہ نہ ہوتی دا خلق بیان کئی چا دا اللہ دین خلاف لگی اعمال نورتا ان الذین نو اسپارا اخیرہ مقصود انفال آیت نمبر 36 شپږ دیرشم ان الذین کفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله ان الذين بشكها كسان كفروا كافران ينفقون أموالهم خلقين لما ينفقون صدقا ليصدوا عن سبيل الله لنبارا جبن کی خلقا لنالنا اللہ علمان ورکرے ودې دې لپاره خرڅ کوي چې د دین خلق مني کړي قرآن نه خلق مني کړي مدرسه جوړه کړي د قرآن په باندې او په باندې بره غټو کې خیر حکومت تعلم قرآن وعلما او بیا قرآن نه خلق مني کوي فلاني سره قرآن وایي فلاني سره وایي نو لا کتاب نه خلق مني کوي رسول عن سبيل الله بلا فرات بنكي خلقه لا ما بلا فرات لا سبيل الله مني من ذاك جو من ذاك القرآن نبي الإسلام تعالى وي قل هذه سبيلي أدعو إلى الله سورة يوسف کی سورة تمام قل هذه سبيلي ويا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دا قرآن زمان الله ادعو الى الله ذرا بدما خلق کی
माल खर्च गई माल अल्लाह और करे तो सर्व खर्च गई इन्नल्लज़ीना कफरू सुयफाल आयती इन्नल्लज़ीना बिशका कसान युनबित कफरू काफिरानी युनबितुना फलकरी अवालम वला तदरी लियसुद्दु अन सबीलिल्लाह dia bagi bagi khalaqah lalla Allah no dinna Allah no kitabna Allah no innal ladzina kafaru dakafiran dakafiran dalam pelaki mana lagi dalalina dan menyebut lepas lagi dalam dalalina khalaq mulki Amerika ulama tulah Allah orkede Allah sudah para khalqi dalam kitab na khalaquni dalam din na khalaquni Syekh Quran rahimahullah ay jagar par halat na zindagi la ibrat para shagirdano tamalluru gawirun ko ay ibrat para zikr kai विजुअल इब्तिदा की अतल लस्काता ताने का पुलिस बोलतमा इमाम पे की नमाज सुन होते विरादे जिलानु कुलिया सिके जानु कुरान में बयान हुआ नदा का तकाफिरान इन्नल लज़ीना कफरू काफिर जिन्हें अमाल खर्ची युनफिकुना अम्वालहुम लियसुद्दु अन सबीलिल्लाह माल खर्च गई दाला दलालना खलक मिली दानी सुने तौबा अनफाल को सुने तौबा दा सुने तौबा के आयत कौन की शुरू हुई व्यापारी उम्मत के मुलियान और बिलान दा दो किस्में दी यो मिला और फिर हक परस्ता Dalam ini takharat lawai, Quran nahi. Zul dalam ini takharat lawai dalam kitab lawai. Dari sifat zikr ke. Biar kare ke zara sam kutra je ke berdari. Kas Quran sifat zikr ke. Do shirk nahi zikr ke. Ina khilali. Nagar zikr ke na shirk dari. Do mu'minan और सब zikr ke. Do mu'minan zikr ke na dari. मुनाफिकान न के जिक्र की निम्ना मिलता अब यहाँ अर्थ आता पता लगी कि तकम आया मिलदार सुगंधी आवाज़ अब यहाँ पता लगी दूसरे तौबा के आचरण किसके मोमिनान तो यार अय्युल्लज़ीना आमनु ए मोमिनानो इन्ना कसीरा मिनल अहबारी वल रुहबानी यकीनन जानतो मिनल अहबारी मिम्मा यानी Siap ia ni rambiano, orang banyak pilano. Orang Karim segala nazar itu. Dia nama ke Isa alaihissalam, ayat nama ke Musa alaihissalam. No ahli kitab ahli itu, ahli kitab maujudu. Dia wajib iman nur Quran bani. No apa mungkin show. Nabi Islam wali iman और कुरान मानी ना वो मानो मोमिना में पुलिस की बराबर और जितना बने मानो ना आखिर ahli kitab यहूदी या नसारा बपात की शुरू लायतुना लई बारकिना निशी वाला मोमिना दुनिया युलजीना आमन ए मोमिना हरदा यहूदी और नसारा Demuliano, aina kana kumina daun. Inna kathira min al-abai yakin al-riyad kan yakulano wal ruhbani wal bilano liyaquluna amwal an-nasi khafafin wa lana dakhaltu bil wadri wa al-dhikri nisara wa yasudduna an sabilillah aw man dhikrak ala Allah no kitab Allah no Dahulu ni Yahudi. Allah Yahudi berada kitab nakhalat menibul. Nasara berada kitab nakhalat menibul. Namun nazan kemuminanu
تاسو نه راغی کار کوي قرآن نه خلق باندې کوي د دین نه خلق باندې کوي دا پرسو نه خلق باندې کوي بیا کما صدا چې یهودو باندې سوالو تر قرآن دا تاسو څنګه او قرآن شامل نزول سره خاص کیږي نه العبرة بعموم اللفظ لا لخصوص السبب شامل نزول سره خاص کیږي نه آیات قرآن ترجمه عام دي قرآن کریم صفات ذکر کوي خو صفات ناکاره صفات د مؤمنانو او د موحدینو خو صفات ذکر کوي د مشرکانو ناکاره صفات ذکر کوي د منافقانو ناکاره خوونه ذکر کوي په سورې توبه کې درې پیتره ذکر کوي د منافقانو نبی ذکر کوي نو نبی دلته نالو مولانو او پیرانو کې لاس خلق ستا شاید اللہ کتاب نہ خلق بنی گئی ویسودون سبیل و دیبان بیا خبر توانائی والطاقت والارض کی بان بیا خرچ گئی دارگی سورة توبہ کی آیت نمبر 14 سلوک و نصر کی ہوئی وما منعهم ان تقبل منهم نفقاتهم الا انهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون لا سورة به هذا مثلا د منافقانو درې بیتونه کې بیانې نو په آیت نمبر 4 کې د منافقانو درې نه بیانې وینځو شپږمه او وشتمه یو نه کېدا دا چې دې دا کلا کومه مناو ان تقبل منهم نفقات سشي من کو دې د چتول پېښې دې نه خلاف کړل الا انهم كفروا بالله دې خبرې باندې چې الله کوي او رسول یې په پیغمبر الله دوی منځه منافقان ذکر کوي په آیات کې ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى راتلونو کې ایمان ته مگر سست پست د منافق تعالی کړه چې سست پست ومان کی درې منه اولای بيقول الا وهم كارهون نفل کې د ایمان مگر وګړي اگې لگا ومان يقول اولای بيقول نفل کې د ایمان مگر وګړي نانی 19 سورة توبہ کی آیت 91 یو نبی کی بیا ذکر گئی آیت 91 کی اوبت آیات کے آخر کی ہوئی وَلَا لَلَّذِينَ لَا يَجِدُونَ مَا يُنْفِقُونَ حَرَجٌ إِذَا نَصَحُوا لِلَّهِ وَرَسُولِهِ ولا على الذين آمنوا باكسان باندې احسن لسان الله باندې په کمزور ګډاګان باندې ولا على الذين بيماران باندې ولا على الذين باكسان باندې لا يجدون ميدي ما أعمل ينفقون شبل تريدي حرج تنسيام نشته بمارانو او په غریبان باندې تنګسیا اذا نصروا لله ورسوله کله چې خیر پای کوي د الله په پیغمبر د الله قرآن او سنت غریب دی خو خیر پای ولته ولا خیر پای د مخلوق خیر پای الله پیغمبر راځي دین نه خلک نه کوي کله سره غریب دي مال او زړی دي دا وایي نشته نه لګوا چې نشته نشله کوله سونه ځان نه ځي کوله شاجاتي دا یو په ځاتي هوړه او څنګه دې خیر پای نه کوي دا الله دې نو بیا ورپسې اربعه مې بیا وایي ولا الذين اذا ما توكلت منهم قلت لا اجد ما احملكم عليه تولوا وآية كبير من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون
إذا ما توفق الإسلام لله لتحملهم بيتا تشارك الدنيا يعني صلي وتوكي نبي الإسلام تعالى قلت تعالى لا أجل ظلمهما ما آمنكم عليه آج شارك التاسولي سوني مشتري دا الصحابة أبو موسى أشعري رضي الله تعالى عنه كسان نبي الإسلام تعالى ودين دا أسنى راك جمع جهاد تعالى نبي الإسلام وبيما سلمشتا ناوي واپس شنو تولوا وآينهم تفيد من الدمع حزنا والد واپس نان وسترگي سوگن اوخي بلدي دوجد أخذنا الله يجيبو ما ينفقو جنمو ميدي آجري سكتي دانا فرانكي مانا سلمشتا سولمشتا دانا فرانكي جهاد نبي الإسلام وبيما سلمشتا حديث الكرامي نبي الإسلام قسم فرضو كما سلوخان نشتا ندر كما نشتا دي أبو موسى شرير رضي الله تعالى ولا رمضين وقش النار جلدي وآيهم تفيد من الدم حسنا وجرى وقشو والبسي أوازشو شلا شيء بخان لازم شاكراتكم أبو موسى أشعري رضي الله تعالى فرمائي وقال من نويستو لا ركوتا بيانا ترايات شو چې نبی الإسلام کو قسم فرده چې قسم په الله ما سره خان نشتا او قسم ورته زو خان نه درکو ناغره نو قسم یې شوی نبی الإسلام ایران بیا نبی الإسلام تا اور دینی تاسو قسم فرده نبی الإسلام کو فرمایو ما تیارو ما د قسم کفاره ورکړه قسم میں فرض آئی کفاره نبی الإسلام هر سو عملی شکل کی پیش کړي تای قسم میں کفاره ورکړه قسم میں مات کو نو قرآن کریم دا ټول نه ذکر کوي منافق دې الله په لار ایمان نه کوي بیا دې سورې توبه کې آیت نمبر 121 یو سلو یوشتم کی بیا وایي 121 ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزون أحسن ما كانوا يعملون ولا ينفقون وتتلى المؤمنان صفات ذكر نفقة المؤمنان نفقة سبسكولا صغيرة لك ولا كبيرة لدينا ثم يوسع ونفقه ولا يقطعون يعني جهاد تقلي إلى الله فلاحه كلك خطبه وقليل الله ولا پالمان أجر ورده كلك وقليل ولا الله فلاحه ما خطبه لا صفات المؤمنان ذكر جدا الله فلاحه ما خطبه لا يسوي حج کی اتلسم اسپارا سوئی حج ہو آج 35 پیزد ارسم کی اللہ وی الذین وبشر المؤمنین الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون سورة حج مدنی سورت ہے اور نزول کی سورت مدینہ کی احکام نازل شوه دلته صلات ولا معنا الله وی الذين مؤمنان كساني إذا ذكر الله فلا تشرك الله من الله وجلت قلوبهم يريدون الغيب والصابرين أصبرناك كلك على ما فاتكم مالي أصابهم ترسيد رسيد
खर्च गई खुलाना अल्लाह के इबादत बदनी की इबादत माली की इबादत बदनी में मुंह जिक्र को माली में इंफाक जिक्र को दादा बना के मोमिनान माल खर्च गई ताकि बिया ये इस्तेमाल कर के अलिफ लाम की सिजदा की पाए की बयान पारसमया की आयत नंबर 16 पारसम की ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजिर यदऊना रब्बहुम खौफन व तमअन व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। दी आयत की बयान इबादत की बदनी वाली बात जिक्र की इबादत की बदनी कबल शक्ल के जिक्र को मोमिनान सिफात ताली ततजाफा बेतकई लरिकई जुनूबुहुम अखुना दलई अनिल मज़ाजिर लबिस्तरूना यदऊना रब्बहुम रमदत कई रब्बना खौफन दवजिद यलिना व तमअन अपना खुशाले की अल्लाह ने खूब कम की मोमिनान खूब कम की ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मज़ाजिर लिरकई अखुना दलई लबिस्तरूना लिरकई अखुना दलई लबिस्तरूना खूब कम गई इबादत की जा अल्लाह और बिल सिफत सूरह फुरकान की बड़ी अल्फाज लेकर गई आज 4 की सूरह फुरकान वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुजदन व क़ियामा वल्लज़ीना मोमिनाना कसानी यबीतूना लिरब्बिहिम जिसपत दिले पाला तरसात रदई सुजदन व क़ियामा वसजदो बोला रिबानी और गाफिल अप्रूवी मुस्ती गज़ाई और मोमिन की दागे सिफतदार है देव खूब कम गई देव तहज्जुद नकासी देव रश्मीद अल्लाह इबादत गई करने बंद दुनिया की ततजाफा जुनूबुहुम बेतकई गई अखुना दलई अनिल मज़ाजिर लबिस्तरूना यदऊना रब्बहुम रमदत कई रब्बहुम खौफन दवजिद यलिना व तमअन खुशाले की और अल्लाह तआला की मालूम करते व मिम्मा रज़क़नाहुम मज़ीदा युनफिकून खर्च कई खुलाना अल्लाह के युनफिकून खर्च कई खुलाना अल्लाह के अल्लाह तआला की मान करते बिया सूरह शूरा की पूरी आयत 33 युनफिकून लतंगी दोस्तों मोमिनान कुल सिफत और जिक्र गई यह इंफाक जिक्र गई और दो सिफतों ने और जिक्र गई सूरह शूरा आयत 38 की वल्लज़ीना तजाबू लिरब्बिहिम व अक़ामुस सलाता व अमरुहुम शूरा बैनहुम व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून। यो इंफाक जिक्र गई इंफाक ना अलावा दूसरी सिफतों ने आयत की जिक्र गई कुल 16 सिफतों वल्लज़ीना मोमिनाना कसानी इस्तजाबू लिरब्बिहिम कबूल किया कि हुक्म रज़क़ी दादा हुक्म मनी दादा का हुक्म मुताबिक किए नबी इस्लाम पर तरीको व अक़ामुस सलाह और पाबंदी कई दमना द्रेम व अमरुहुम शूरा बैनहुम और कार दलई मशवरे पर में की और की मशवरे खद सलाम मशवरे कुरान तंजीम दे कुरान तंजीम दे कोर की सभा सलाराची नो खद सलाम मशवरे और सूरह बकरा की रिज़ात दबची कोई मुदा जिक्र गई और रात कोई तशाबे बैनहुमा व मशवरे सलाम पर में की खदा खाना अमशरो की वजीर की अपनी गई सूरह बकरा आयत 233 की हुई व तशावरिन और फैन आराद फुसादन अतराजिन अल्लाह व तशावरिन किना दो की खदा खाना किना दबे पुरुष दबची वजावन क्या सरा नदी दारुना व तशावरिन
په مشورې سره خلک سره مشوره کوي وامرهم شورا بینهم او کار د دوی مشورې وي په خپل منځ کې ځکه کله وایي چې دا ښځه د سوري جامې او سړی د سړي جامې هن لباس لکم وانتم لباس لهن دا ښځې جامې دي تاسو لپاره او تاسو جامې د ښځو لپاره ښځه د سړي جامې سړی د ښځې جامې سورې بقره کې اوږد آیات کې آیت 387 پای کې هن لباس لکم وانتم لباس لهن خلق سړي جامې سړی د ښځې جامې وتشاور او خلق سره مشوره کوي وامرهم شورا بینهم او کار د دوی مشورې په خپل منځ کې نبی اسلام ته الله او صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین دوی سره مشوره کوي سورې آل عمران کې څلور بشپاره آیت 359 کې وشاورهم فی الامر مشوره کوي دوی سره په کار د تنظیم کې فرائض لپاره مشورې ضرورت دي چې موږ به ټول کنا روژه به نیسو کنا زکات به نه نه خو فرایض دي تنظیمي امور لپاره دې کارونو لپاره نظم چې جوړوي د وشاورهم فی الامر مشوره کوه د دوی سره په کار د تنظیم کې نو سورې شورا کې وامرهم شورا بینهم او کار د دوی مشورې په خپل منځ کې نو چې د الله د حکم تابعداري کوي پای پیسې لګي ځکه حوزې بچته یو له بل دیتا واقام صلات جمعوس کې نو پیسې په لګي څنګه پیسې لګي الزام د مجبوري کې موږ به خرڅینا چې د موږ کې واقع بخار کې وامر شورا بینهم مشوره وکړي او دوی چې کله ته مجبوري کې پیسې ګټي مال ګټي نو مما رزقناهم ينفقون او دا ایمانو چې ورکړي موږ دوی ته فرضي پلاده الله کې ځکه مؤمنان نه الله مال او جان نشري او جنت ورکړي سورې توبه کې آیت 111 کې وایي ان الله اشترى من المؤمنين انفسهم واموالهم بان لهم الجنه عبادت بدنی و مالی بکی ان اللہ اشترى یقین اللہ خیصی من المؤمنین المؤمناننا انفسهم رسولنا لدئی واموالهم وادنا لدئی بأن لهم الجنة بشکل درد الى الجنة مال ورکی اللہ لما جان ورکی اللہ جنت پلدکی نلد سورة قصص کی پری آیات کی درین صفت انفاق دیکھتے ومما اور ایمانا رزقناهم چوبرین نزیدا ينفقون فرقی پلادا اللہ کی ينفقون دا قرآن یوی سر ذکر کو آیتنا کل براوہ کو لذی ترجمہ اولائک دا کسان دا مومنان دا صفات قرآن براوہ سوا دا کسان یوتونا ورمتیشی دیتا آجر مجرد دئی مرتینی دوشننا بما قصوتیں صبرو کلی صبر کرو کلب بدین باننی بطوحید باننی بقرآن باننی ویدربنا لرکی دفع قیمین آسانت سیئتا پنی قیمانی گناہ لرا بطوحید باننی شرک لرا ومن مانا کمانا رزقناهم چوکرم ندیتا ينفقون خرج گئی پلانا اللہ